بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله الله. کہ ملے گی منزل مقصود یہ ارمان رکھتے ہیں ملے گی منزل مقصود یہ ارمان رکھتے ہیں ہم اپنی رہنمائی کے لیے قرآن رکھتے ہیں اور وفاداری وطن سے ہو یہی اسلام کہتا ہے وفاداری وطن سے ہو یہی اسلام کہتا ہے ہم دل کے ہر گوشے میں ہندوستان رکھتے ہیں میں ترانہ ہند پیش کرنے کے لیے شیفا انجم شفیع احمد سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ ترانہ پیش کرے ہمارے آگے سر اپنا